बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ कि आप सब ठीक होंगे। मेरा नाम है काशिफ नदीम और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल काशिफ नदीम वर्ल्ड। आइए अल्लाह के पाक फजल से शुरू करते हैं आज का व्लॉग। आज हमारे प्यारे हमसायों की खैरात है। ये खैरात कच्चे गोश्त की है। वो एक बकरा ज़िबा कर रहे हैं। हमें भी उन्होंने बुलाया है तो कुछ ही देर में हम उधर जाएंगे। लेकिन सबसे पहले हम आए हैं अपनी बकरियों के लिए घास काटने के लिए। तो जल्दी जल्दी बकरियों के लिए घास काट लेंगे और फिर इंशाल्लाह चलेंगे अपने हमसायों के घर, जहाँ पे वो अल्लाह के पाक नाम की खैरात कर रहे हैं। तो आइए सबसे पहले बिस्मिल्लाह पढ़कर बकरियों के लिए घास काटेंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हमने बकरियों के लिए घास काट ली है, वो सामने रखी हुई है। आज गर्मी बहुत ज़्यादा है, ना तो हवा चल रही है और ना ही आसमान पे बादल हैं। जब ऐसा मौसम हो जाए तो बारिश के चांस बहुत ज़्यादा होते हैं। देखते हैं कि आज अल्लाह पाक बारिश देता है या नहीं। हर बंदे का अपना एक जिस्मानी हिसाब होता है, लेकिन भाई साहब मुझे पसीना बहुत ज़्यादा आता है। अल्लाह जाने अब ये तंदुरुस्ती की निशानी है या तो फिर कमज़ोरी की, लेकिन पसीना मुझे हद से भी ज़्यादा आता है। ये देखें, थोड़ी सी क्या घास हमने काटी, मैं तो पसीने से शराबूर हो गया हूँ। खैर, अब हम इस घास को घर लेकर जाएंगे, अपनी प्यारी बकरियों को देंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हमने बकरियों की घास उनकी खुरली में डाल दी है, मगर बकरियां हमारी अब बाहर गई हैं चरने के लिए, यानी कि वाक के लिए। हमारे प्यारे भाई कभी कभार उन्हें बाहर लेकर जाते हैं, थोड़ी बहुत चर भी लेती हैं और उनकी आउटिंग भी हो जाती है। जब वो आएंगी तो मज़े से अपना ये घास खाएंगी। शुक्रिया हमारे प्यारे अब्बू जान का, जो कि ज्वार की घास लेकर आए हैं और फिर टोका मशीन की मदद से काट के प्यारी गाय को दे भी दी है। और अब ये हमारी प्यारी गाय और वो हमारी बछड़ी मज़े से ज्वार की घास खा रही हैं। जैसा कि आप जानते हैं कि छोटे बच्चों का अपना एक अलहदा सेटअप होता है, इसलिए हमारी इस प्यारी बछड़ी का भी अलहदा सेटअप है। छोटी सी खुरली है और अल्हम्दुलिल्लाह हमने इसे भी घास दे दी है और ये भी अब मज़े से घास खा रही है। जब हमारे काम वगैरह ख़त्म हो जाते हैं तो नहाने के लिए हमारी दो जगह हैं। एक तो घर में एक हल्का फुल्का शावर है, या तो फिर ये जो जानवरों का बाड़ा है यहाँ पे नलका है। मैं अक्सर यहाँ पे आके नहाता हूँ क्योंकि ये देसी तरीका है। मगर आज हमारे गांव में एक ट्यूबवेल भी चल रहा है, तो देखते हैं, चलेंगे फिर या तो ट्यूबवेल की तरफ या यहाँ नहा लेंगे। लेकिन मेरा दिल कह रहा है कि चलें ट्यूबवेल की तरफ, क्योंकि आज गर्मी बहुत ज़्यादा है। हमारे पास वक्त बहुत कम है क्योंकि खैरात का टाइम होने वाला है। एक दिल कह रहा है कि मैं अपने घर चला जाऊं, यहाँ जाके नहाऊं शावर में। दूसरा दिल कहता है कि ट्यूबवेल की तरफ जाऊं क्योंकि गर्मी बहुत ज़्यादा है। ये रास्ता ट्यूबवेल की तरफ जाता है। और फिर एक ऑप्शन ये भी है कि जानवरों के बाड़े की तरफ जाऊं, यहाँ पे नलका लगा हुआ है, यहाँ जाकर नहाऊं। मगर गर्मी बहुत ज़्यादा है, तो फिर आइए चलते हैं ट्यूबवेल की तरफ। अल्हम्दुलिल्लाह हम खैर से ट्यूबवेल वाली जगह पे आ गए हैं और अब बिस्मिल्लाह पढ़कर नहाएंगे। अल्हम्दुलिल्लाह ट्यूबवेल के साफ़ शफ़ाफ़ और ठंडे पानी से नहाकर दिल को बहुत सुकून महसूस हो रहा है। और अब हम सीधा चलेंगे अपने हमसायों के घर। बकरे को ज़बह करने के लिए हमने एक कसाई को बोला हुआ है और वो है भी हमारे अपने गांव का। उसके बाद फिर कुछ लड़के भी आ जाएंगे, फिर सब हम मिलकर
اس بکرے کے گوشت کے چھوٹے چھوٹے پیس کریں گے اور پھر انشاءاللہ چھوٹے چھوٹے حصے بنا کر بستی میں بانٹ دیں گے۔ ہمارے پیارے ہمسایوں کی حویلی 2 کنال کی ہے، وہ سامنے ان کے جانور ہیں۔ اب ان کے گھر کے بالکل سامنے یہاں پر چٹائیاں بچھا دی گئی ہیں، ان چٹائیوں پر اب گوشت رکھا جائے گا۔ بکرا الحمدللہ ہم نے ذبح کر لیا ہے۔ قربانی کے جانور ذبح کرنے ہوں یا تو پھر اگر گاؤں میں کوئی کچے گوشت کی خیرات ہو، الحمدللہ ہماری بستی کے 3-4 لڑکے بڑے ہی ایکسپرٹ ہیں جانور ذبح کرنے کے، اور اب تقریباً آدھا گھنٹہ لگا ہے، انہوں نے اس بکرے کے گوشت کو بنا لیا ہے۔ اب سارے لڑکے مل کر گوشت کے چھوٹے چھوٹے ٹکڑے بنا رہے ہیں، پھر ایک خاص ترتیب کے ساتھ ان کو اس چٹائی پہ رکھا جائے گا اور پھر بستی کے ہر گھر ایک حصہ گوشت کا دیا جائے گا۔ بکرے کے گوشت کو علیحدہ رکھا جا رہا ہے اور ہڈیوں کو علیحدہ، اور یہ ہے بکرے کا لیور یعنی کہ جگر، اس کو بھی علیحدہ رکھا گیا ہے۔ یہ بکرے کی ہڈیاں ہیں، انہیں بھی علیحدہ رکھا جا رہا ہے، اور ایک بندہ کلہاڑی کی مدد سے ان ہڈیوں کے چھوٹے چھوٹے ٹکڑے بنا رہا ہے، پھر ان ہڈیوں کو گوشت میں ملایا جائے گا۔ ہمیں تقریباً آدھا گھنٹہ لگا تھا، ہم نے بکرے کو ذبح کیا اور اس کا گوشت اور ہڈیاں اس چٹائی پر رکھ دی تھی، اور اب ہمیں مزید اور آدھا گھنٹہ لگا ہے۔ ہم نے گوشت اور ہڈیوں کے چھوٹے چھوٹے ٹکڑے کیے ہیں، اب ان کو مکس کر رہے ہیں اور پھر ان کے چھوٹے چھوٹے حصے بنائے جائیں گے۔ سب سے پہلے یہ اچھی طرح مکس ہو جائیں تاکہ تقسیم کرتے وقت کسی کے ساتھ ناانصافی نہ ہو، سب کو گوشت اور ہڈیاں برابر مل سکیں، یعنی کہ سب کے حصے میں گوشت اور ہڈیاں ہوں۔ الحمدللہ ہم نے گوشت اور ہڈیاں مکس کر لی ہیں، اب ایک بندہ اس گوشت کے چھوٹے چھوٹے حصے بنا رہا ہے۔ یہ ایک حصہ ہے اور الحمدللہ یہ ایک حصہ ایک چھوٹی سی فیملی کے لیے بہت ہے، کیونکہ ہمارے پیارے ہمسایوں کی کوشش ہے اللہ کے پاک نام کی خیرات کا گوشت بستی کے ہر گھر تک پہنچے، اسی لیے ایک خاص ترتیب سے گوشت کے چھوٹے چھوٹے حصے بنائے جا رہے ہیں۔ جہاں تک میرا اندازہ ہے اس حساب سے تقریباً 100 سے 150 حصے بن جائیں گے۔ الحمدللہ اب حصے خیر سے بن گئے ہیں اور اب اللہ پاک سے دعا مانگی جا رہی ہے ان کے گھر میں سدا خوشیاں ہوں، ان کی دلی نیک حاجات مراد پوری ہوں، اور اللہ تعالیٰ ان کو دنیا و آخرت میں عزتیں اور خوشیاں عطا کرے۔ دعا کے فوراً بعد سب بستی والوں میں انشاءاللہ پھر یہ گوشت تقسیم کیا جائے گا۔ بکرا الحمدللہ بہت ہی صحت مند تھا، اسی لیے بکرے کا گوشت بھی زبردست دکھائی دے رہا ہے۔ 2 دفعہ دعا مانگی جا چکی ہے، اب یہ تیسری دفعہ اور آخری دعا ہے۔ الحمدللہ ہم نے خیر سے دعا مانگ لی ہے اور اب بسم اللہ پڑھ کر خیرات کی تقسیم شروع کر دی گئی ہے۔ ہمارے پیارے گاؤں میں ہر دفعہ خیرات کی تقسیم کا یہ طریقہ ہے کہ بستی کے ایک کونے سے خیرات دینا شروع کی جاتی ہے اور پھر آہستہ آہستہ سب گھر والوں میں اللہ کے پاک نام کی خیرات تقسیم کی جاتی ہے۔ اللہ کے پاک نام کی خیرات میں چاہے چاول ہوں، چاہے گوشت ہو، چاہے پکا گوشت یا روٹی ہو، ہر دفعہ طریقہ یہی اختیار کیا جاتا ہے۔ اس سے بہت آسانی ہوتی ہے خیرات تقسیم کرنے میں۔ آہستہ آہستہ ایک خاص ترتیب کے ساتھ سب بستی والوں کا نمبر آ رہا ہے، اور اب الحمدللہ ہمارے گھر کا نمبر بھی آ گیا ہے، اور ہم نے بسم اللہ پڑھ کر اللہ کے پاک نام کی خیرات لے لی ہے، اور اب ہم چلیں گے انشاءاللہ اپنے گھر کی طرف۔ الحمدللہ بکرے کے گوشت کو ہم نے پکا کر اپنی مٹی کے خاص برتن میں رکھ دیا ہے، اور یہ ہے تندور کی روٹی، اور اب ہم بسم اللہ پڑھ کر کھانا کھائیں گے۔ ویڈیو کے آخر میں امید تو یہی کرتا ہوں کہ آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی، اور اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی تو اسے لائک کریں، اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔